نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ادھر اسپیکر بند کر دو. زی قدر سامعین دے دو اچھی الگ ہو. جس طرح دن ہوتا ہے اس کے مقابلے میں رات ہوتی ہے، دھوپ ہوتی ہے اس کے مقابلے میں چھاؤں ہوتی ہے، جس طرح روشنی ہوتی ہے اس کے مقابلے میں اندھیرا ہوتا ہے، اسی طرح توحید ہوتی ہے تو اس کے مقابلے میں شرک ہوتا ہے، اور پھر اسی طرح سنت ہوتی ہے تو مقابلے میں بدعت ہوتی ہے. کسی چیز کو سمجھنے کے لیے یعرف الاشیاء بازدادها تعرف الاشیاء بازدادها کہ چیزوں کی پہچان ان کے اپوزٹ اور متضاد چیزوں سے آسانی سے ہو جاتی ہے. اگر آپ کسی کو بتانا چاہیں بھائی رات کیا ہوتی ہے تو آپ اب بتا دیں بھائی یہ سورج نکلا ہوا ہے، روشنی ہے، جب یہ ختم ہو جائے خود بخود رات آ جائے گی. گرمی کیا ہوتی ہے یقیناً آپ سردی کو ڈیفائنڈ کریں، سردی کو واضح کریں بھائی جب یہ سردی ختم ہو جائے اور اس قسم کا موسم تو خود بخود گرمی آ جاتی ہے. اسی طرح توحید کو اگر آپ ڈیفائنڈ کر دیں تو شرک کا بھی تعارف ہو جاتا ہے بھائی شرک کیا چیز ہے. پھر اسی طرح اگر آپ سنت کی وضاحت کر دیں، سنت کی تشریح کر دیں، سنت کی اہمیت بیان کر دیں تو خود بخود اس کا اپوزٹ، اس کا مقابل جو ہے بدعت، اس کی بھی وضاحت ہو جاتی ہے. میری کوشش یہی رہے گی کہ آج کی اس جمعے میں سنت کی اہمیت کو واضح کر دیا جائے تاکہ آئندہ جمعہ پر انشاءاللہ بدعت کی وضاحت اور بدعت کا تعارف کرایا جائے اور اس کے نقصانات بیان کیے کرنے آسان ہو جائے. ویسے بھی پہلا حق سنت کا بنتا ہے کیونکہ سنت اللہ کا حکم ہے اور بدعت من گھڑت چیز ہوتی ہے. تو اللہ نے جس چیز کا حکم دیا ہے وہ پہلے واضح ہو جائے. میرے اللہ نے 14واں پارے میں سورت نحل میں جو ابھی میں نے آیت تلاوت کی ہے خطبے میں، اللہ نے فرمایا وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ،
वमिनहा जाइर। लोगों सुनो, हम वाज़े कर रहे हैं वअलल्लाहि क़स्दुस सबील, एक रास्ता वो है जो अल्लाह की तरफ जाता है, वमिनहा जाइर, और दूसरा रास्ता वो है जो अल्लाह की तरफ नहीं जाता। और याद रखिए अल्लाह वाला, मैं आयत नंबर भी बता दूं आपको, अल्लाह वाला रास्ता जिसने अख्तियार कर लिया वो बंदा हमेशा की कामयाबी उसके पल्ले में पड़ गई, और जिसने भी अल्लाह वाले रास्ते का लड़ छोड़ दिया, उस रास्ते पर चलना छोड़ दिया, वो हमेशा के लिए जलील और बर्बाद हो गया। ये 14वां पारा सूरत नहल की आयत नंबर 9 मैंने पढ़ी है। वअलल्लाहि क़स्दुस सबील, लोगों अल्लाह का रास्ता तुम्हें सीधा जन्नत तक पहुंचा देगा और दूसरा रास्ता जहन्नम में लेके जाएगा। अपनी खैरखाही करो, अपने लिए खैर तलाश करो, अपना भला करो और फायदा करो, और वो एक ही सूरत में मुमकिन है कि तुम अल्लाह वाले रास्ते पे आ जाओ। और अल्लाह वाला रास्ता वो कौन सा रास्ता है? यकीनन हर जी अकल इंसान इस बात को समझता है कि अल्लाह वाला रास्ता वो है जो नबी ने बताया है। अल्लाह के नबी जो दावत लेके आए वो अल्लाह वाला रास्ता है, और जो अल्लाह वाले रास्ते को छोड़े वो बर्बाद हो जाता है। और मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में आयत नंबर 3 सूरत मायदा 6 पारे में फरमाया, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। और लोगों सुनो, आज जिस दिन अल्लाह के नबी ने मक्का फतह किया, उसके बाद हज्जतुल विदा फरमाया, अगले साल फरमाया आज के दिन तुम पर यह दीन मुकम्मल कर दिया जा चुका है। अब इस दीन में कोई तब्दीली, तरमीम, कमी बेशी, इजाफा या कमी नहीं हो सकती। जो दीन बनना था वो बन गया, और जो चीजें दीन बनने के काबिल नहीं थी हमने उनको दीन के करीब भी नहीं आने दिया। और याद रखिए, जो चीजें दीन बन सकती थी उनको बनाकर फरमाया हादा सिरातुम मुस्तकीम, ये सिराते मुस्तकीम है, ये सीधा रास्ता है, और ये मेरे नबी का बतलाया हुआ रास्ता है। और जो चीजें दीन नहीं है वो नबी का बतलाया हुआ रास्ता नहीं हो सकता, उसको सुन्नत नहीं कह सकते, बिदअत कहा जाएगा। वैसे भी सुन्नत का माना होता है रास्ता, तरीका, आदत। सुन्नत का माना तरीका, रास्ता, आदत। मेरे नबी ने खुद इसकी वजाहत फरमाई है। फरमाया मन सन्ना सुन्नतन, फरमाया मन सन्ना सुन्नतन फलहु अजरुन व मन अमिल बिहा फलहु अजरुन इला यौमिल क़ियामा औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस बंदे ने कोई अच्छा तरीका जारी किया और उस पर अमल किया और लोगों ने भी उस पर अमल किया, उसको डबल अजर मिलेगा। एक तो खुद उसे अमल करने का, और दूसरा जो लोग उस तरीके पे अमल करेंगे उसका भी अजर मिलेगा। तो मेरे नबी ने सुन्नत, इसका तर्जमा वाज़े कर दिया, मन सन्ना सुन्नतन। जिस बंदे ने भी कोई रास्ता घड़ा, तरीका ईजाद किया, रास्ता, तरीका, आदत, अच्छा अमल, तो ये तो एक लुग़वी माना हो गया ना, आदत, तरीका, ये सुन्नत का। शरई इस्तिलाह में सुन्नत कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को एक, रसूलुल्लाह के कौल को दो, रसूलुल्लाह की तकरीर को तीन चीजें ये सुन्नत कहलाती है। अमल, मेरे नबी ने जो अमल किया है वो सुन्नत है। नंबर 2, मेरे नबी ने जो फरमाया हो, हुक्म दिया हो, कौल,
وہ بھی اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ اور میرے نبی کی تقریر، تقریر کا مطلب آپ کے سامنے کوئی کام کسی صحابی نے کیا اور میرے نبی نے روکا نہیں، اس کو یعنی خاموشی اختیار کر دی، اس کا مطلب ہے نبی اس پر راضی ہے، تو وہ طریقہ بھی سنت ہوگا۔ سمجھ آئی؟ اس تو ہٹ کے کوئی کم سنت نہیں ہو سکتا۔ ہاں البتہ جن چیزوں کی وضاحت میرے نبی نے کر دی ہے وہ چیزیں پھر سنت ہوں گی۔ کیسے؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی، اور لوگوں میری سنت بھی تمہارے اوپر لازم ہے، میری سنت پہ عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ وسنت الخلفاء الراشدین، اور میرے خلفاء راشدین کی سنت بھی سنت ہوگی۔ میرے خلفاء راشدین ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، ان لوگوں کا طریقہ بھی سنت ہوگا۔ یہ حدیث پاک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے جو بندے، ذرا توجہ کر، میں ایک نقطہ سمجھا رہا ہوں اضافی، جو بندے کہتے ہیں 20 رکعت تراویح نماز پڑھنا یہ عمر کا طریقہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سنت تک کوئی نہیں، اس بندے نو حدیث دکھاؤ۔ میرے نبی نے فرمایا جس طرح میرا طریقہ سنت ہے، میرے خلفاء راشدین کا طریقہ بھی سنت ہے، اس لیے یہ سنت ہے اور پوری امت کا اس پر اتفاق ہے۔ ٹھیک ہے؟ کیا کہتے ہیں لوگ جی 20 تراویحاں تے حضرت عمر کڑی ہیں جی، نعوذ باللہ۔ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل، قول اور تقریر یہ سنت ہے۔ میرے نبی کا عمل، ہر عمل وہ سنت ہے، قول بھی سنت، تقریر بھی سنت، اور اسی سنت پر عمل کرنے کے لیے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اور جس طریقے سے اللہ کا حکم ماننا ضروری ہے اسی طریقے سے میرے نبی کا طریقہ اپنانا بھی ضروری ہے۔ اللہ کا حکم مان، میرے محمد الرسول اللہ کا طریقہ اپنا۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ کوئی عمل بھی اللہ کے دربار میں تب قبول ہوتا ہے جب نبی کے طریقے کے مطابق ہو۔ سمجھ آئی؟ اور ایک اور بات سن، سمجھ ذرا، اللہ اگر امت کو کوئی چیز دینے لگے، درمیان میں وسیلہ محمد الرسول اللہ، توجہ کر، توجہ، اللہ امت کو کوئی چیز دینے لگے، بھائی بیٹھنا ہے بھائی نے، اچھا، اللہ امت کو کوئی طریقہ، کوئی چیز دینے لگے، درمیان میں وسیلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور امت اللہ کے پاس کوئی عمل بھیجنے لگے، وسیلہ محمد رسول اللہ۔ ایک گل کوئی تھوڑی جی عجیب تو نہیں ہے؟ وسیلہ جسیلہ بنے دے ہو، وسیلہ مانتے ہیں وسیلہ آپ؟ وسیلے کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا نا اسلامی عقیدہ کیا ہے، کہ کسی زندہ ذات سے دعا کروانا یہ وسیلہ جائز ہے، کسی فوت شدہ کا وسیلہ بنانا یہ حرام اور شرک تک پہنچ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی؟ لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں اللہ کوئی چیز دینے لگے، وسیلہ محمد الرسول اللہ، اور امت کوئی عمل بھیجنے لگے، وسیلہ رسول اللہ، درمیان میں وسیلہ محمد الرسول اللہ۔ کیا مطلب ہے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا میں تمہیں نماز دے رہا ہوں، نماز دے رہا ہوں، نماز پڑھنی ہے تم نے۔ اب یہ عمل ملا کس ذریعے سے؟ نبی کے ذریعے سے۔
ذریعہ وسیلہ ایک ہی چیز ہے نا. نبی کے ذریعے سے نماز ملی اور امت نے اگر نماز ادا کرنی ہے تو ذریعہ محمد الرسول اللہ ہوگا. کیسے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، اور جیسے میں محمد الرسول اللہ نماز پڑھوں تم اس طرح پڑھو. تو ذریعہ محمد الرسول اللہ ہے، یعنی تیرا عمل اللہ کے دربار میں تب جا سکتا ہے جب تیرا عمل نبی کے طریقے اور سنت کے مطابق ہو. کیری اہمیت ہے جتنا بھی اچھا عمل ہوئے تے نبی دا طریقہ نہ ہوئے او عمل اللہ دے ہاں قابل قبول کوئی نہیں. اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کی طرف سے ایک خاص نعمت بن کے آئے ہیں، اور اللہ نے پتہ کیا فرمایا؟ 8ویں پارے میں نا اللہ نے ایک وضاحت کی ہے اور فرمایا سنو لوگو، تم کس طریقے سے کامیاب ہو سکتے ہو، کس طریقے سے تم اپنی زندگی دنیا والی اور آخرت والی کامیاب بنا سکتے ہو. اللہ نے فرمایا او لوگوں سنو وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. اللہ دے کول نماز وچ منگدے ہاں صراط مستقیم کے نہیں منگدے ہاں نا اہدنا الصراط المستقیم. اللہ پاک فرماتے ہیں وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، او میں تمہیں بتاؤں میرا صراط مستقیم کون سا سیدھا راستہ ہے. اب میں تانوں وضاحت کر دیواں صراط مستقیم کیڑا راستہ ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں وَأَنَّ هَذَا، اس میں اشارہ ہے یعنی میرا محمد الرسول اللہ اور میرا قرآن یہ صراط مستقیم ہے، یہ صراط مستقیم ہے. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اور اس کی اتباع کرو، میرے محمد الرسول اللہ کی اتباع کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اور کوئی راستے تے چلنا نہیں. سمجھ آئی؟ اور کسی راستے تے چلنا نہیں. کامیابی تواڈی ہے تے ایک ہی راستہ ہے میرے محمد الرسول اللہ والا، ایک ہی راستہ ہے. یہ 8واں پارہ ہے اور سورت کا نام سورت انعام ہے، اور اس میں جو آیت نمبر میں نے تلاوت کی ہے آیت نمبر 153 وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. اور لوگوں صراط مستقیم میرا محمد تمہیں بتلاتا ہے، اس پر عمل کرنا تمہارا کام ہے، اور سیدھے راستے پہ چلا کر کامیابیوں کی منزلیں طے کرانا میں اللہ کا کام ہے. 5ویں پارے میں بھی اللہ نے فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. 115 نمبر آیت، سورت کا نام سورت نساء. اچھا بڑی عجیب سی آواز ہے نا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. اس نو کچھ سیٹ کرو، جی ڈبے چلتے پے یہ غلط ہے. ڈبا نو سیٹ کرو ذرا. ایکو والے بٹن جڑے نا ایکو والے ڈیلے والا درمیان چ رکھو، باقی سارے ڈاؤن کرو ڈیلے والا صرف درمیان چ رکھو.
بس ٹھیک ہے. یہ ہے کہ یہ والا ہے، یہ اندر لے. اچھا. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطٌ، ان کو بہتر ہے الحمدللہ، ان کو سمجھ بھی آسی پہ میں آدھا کہہ پیا. جی ہاں. اللہ اکبر. فرمایا اللہ رب العزت آیت نمبر 115، 5واں پارہ، سورت کا نام سورت نساء. فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَىٰ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ. جیڑا بندہ اللہ تے اللہ دے رسول دے طریقے دی مخالفت کرے، سنت دی مخالفت کرے، جیڑا نبی راستہ بتاوے اس کی مخالفت، جس راستے کی نشاندہی میرا نبی کرے، اگر کوئی بندہ اس کی مخالفت کرے، اللہ نے فرمایا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنین والے راستے سے ہٹ کے چلے، فرمایا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جہنم. ایسے بندے نو اساں جہنم دا ایندھن تے بنا سکدے ہاں، پر جنت نصیب نہیں ہو سکدی. کیوں؟ اس واسطے کہ میرے نبی دے طریقے تو ہٹ کے چلنے والا بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا. اس واسطے سنت دی اہمیت مد نظر رکھ. جتھے بھی اللہ نے فرمایا اطیعوا اللہ، اتھے فرمایا واطیعوا الرسول. اور لوگو اللہ دا بھی حکم من، نبی دے طریقے دے مطابق من، نبی دے نقش قدم تے چل، تیری کامیابی ہونی ہے. اور جیری گل میرا نبی دسا دے وے، اور جیری گل میرا نبی دسا دے وے اس نو سینے نال لا، اور جتھوں میرا نبی روک دے وے او دے نیڑے بھی نہ وائے. سمجھ آئی؟ تاں تے تو اکھوا سکدا ہے میں اہل سنت والجماعت چواں. کیوں؟ اہل سنت آدھے نبی دا طریقہ، والجماعت جماعت آدھے انہاں دے منن والاں دا طریقہ. جیڑا اللہ دے نبی دا طریقہ ہوئے اور اللہ دے نبی دے منن والاں دا طریقہ ہوئے، اس تے اپنی زندگی دا دھارا چلا، اللہ دی قسم ہے اللہ پاک دے کاغذاں تو کامیاب ہو جائے گا. اور یاد رکھ، اگر کوئی دینی کامی ہوئے نا، دینی کام او دے وچے بھی نبی دا طریقہ ثابت نہ ہوئے، او بھی تیرے واسطے مصیبت تے وبال بن ویسی. مثلا ایک دفعہ کچھ بندے آئے اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی ازواج دے کول، بیویاں ازواج امہات المومنین دے کول آکے آکھن لگے بھئی اللہ دے نبی دا اسانو معمول دسو بھئی وہ عبادتاں کتنی آتے کس طریقے نال کر دیا. انہاں سنیا، انہاں رٹھا بھئی اللہ دے نبی اس طریقے نال عبادتاں کر دین. سنا جس وقت انہاں دے دل وچ خیال آیا، توجہ کر توجہ، خیال آیا بھئی نبی تے ہوئے بخشے بخشائے، ایویں گل ہے نا، نبی دے ذمے تے گناہ نہیں لگ سکتا، نبی تے ہو گئے معصوم ہستیاں، او اگر اتنی عبادت کر دین معصوم ہون دے باوجود تے اسانو تے بہت زیادہ عبادتاں دی ضرورت ہے تاکہ ساڈی بخشش ہو سکے، ساڈے کول تاں غلطیاں کو نہ ہوندے رہندے. انہاں دے دل جس وقت خیال آیا، انہاں وچوں ایک بندے نے قسم کھائی، آکھن لگا اللہ دی قسم ہے میں اج دے بعد پوری زندگی لگاتار روزے رکھ سا. دوسرے آقا مینوں اللہ دی قسم ہے میں آئندہ زندگی بھر شادی نہ کر سا. کیوں بھائی؟ بیوی بچے ہو سا نہیں کو نہ ٹینشن ہو سی بھی کوئی نہ.
अरसा भी कोई ने सिर्फ इबादत की थी रखसा। तीसरे आका अल्लाह दी कसम है कि मैं पूरी जिंदगी रात समसा कोई ना इबादत करे सा, रात जाग सा। ये गल्लां आख के चले गए। अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु पता चला, घर आए, अजवाज ने दसिया या बहरहाल पता चला भाई मेरे कुछ सहाबा आए और उन्हें इस तरीके नाल इबादतां दे मुतालिक पूछे, तो फिर उन्हें आए गल्लां दी कसमां चाहिए भाई असा ये काम करने या नहीं करने। मेरे नबी ने उन्होंने बुलवाया और बड़े सख्ती नाल नाराज होए और फरमाया वल्लाहि इन्नी लाअख्शाकुम, अल्लाह दी कसम है मैं तोड़े सारा नालों ज्यादा अल्लाह तो डरन वाला हूं। है नहीं ये गल, सब तो ज्यादा अल्लाह दे नबी अल्लाह तो डरन वाले हैं। वल्लाहि इन्नी लाअख्शाकुम, अल्लाह दी कसम है मैं तोड़े सारा नालों ज्यादा अल्लाह तो डरन वाला। लेकिन सुनो और रोजे दी कसमा चावन वाले, मैं रोजे रखदा भी हाँ ते किडई ना भी रखदा। ए नफली रोजा की गल हो रही है, फर्जी रोजे मुराद नहीं गिनने इथों है भाई अल्लाह दे नबी कह ले नौज़ बिल्ला रोजे ना रखदे, ये नहीं हो सकता। नफली रोजा की गल है। अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अज़वाज फरमांदियां भाई अल्लाह दे नबी रोजा ते शुरू होवन आ ना, रोजा ते लगातार रोजे रखते वेंदे होंदे हन, रोजा कल रोजा परसों रोजा लगातार रोजा। असानू ये महसूस थींदा है भाई अल्लाह दे नबी हुण सारी जिंदगी रोजे रख सन, कुछ अरसा रोजे रख के वत अल्लाह दे नबी छोड़ देंदे हन। वत सानू इं महसूस थींदा है भाई हुण अल्लाह दे नबी रोजे कोई ना रख सन, लगातार अफ्तार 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 फिर रोजे रखे। ये अल्लाह दे नबी दा अपना तरीकाकार है नफली रोजा दा, इबादत दा। फरमाया लोगों सुनो, मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह रोजे रखदा भी हाँ और मैं किडई ना भी रखदा। एक दूसरे ने फरमाया ओ मेरा साबिया तो कसम चाहिए कि मैं पूरी रात हमेशा पूरी जिंदगी रात जागसा सोसा कोई नहीं। फरमाया सुन मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह समदा भी हाँ ते जागदा भी हाँ, दोनों काम करदा। अद्धी रात सो वैंदा, अद्धी रात जाग वैंदा, कि नहीं त्रै ऐसे जाग गया, एक हिस्सा सो गया। बहरहाल मैं जागदा भी हाँ सोंदा भी हाँ, ते तू आदा है मैं सोसा कोई नहीं हमेशा जागसा। बल्कि मेरे नबी की जो रातें होती थी वो तो इस तरह होती थी, कई रातें कि एक ही सजदे में पूरी पूरी रात गुजार देते थे। एक काम सौखा नहीं ए उन्हें नमाज च पढ़सा ते मैं एक मिनट का सजदा किया ना तो पिछों सारा दी डंड होनी है। ओ जी एडा लंबा सजदा, टोटल 5 सेकंड का हम सजदा करते हैं, 5 सेकंड का, ठीक है। कितने 5 सेकंड ते कितने पूरी रात दे कितने घंटे, 8-10 घंटे। मेरा नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पूरी रात सजदे में रहे और सजदा करते करते अल्लाह के सामने पूरी रात गुजार दी। फरमाया साहबा तुसी कसम चाहते हो भाई असा पूरी रात जागना सोना कोई नहीं, मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह समदा भी हाँ और जागदा भी हाँ, दोनों काम करता। और तीसरे ने फरमाया तू आखदा मैं शादी नहीं करनी, मैं मोहम्मद तो आगे निकलना चाहता है। देख मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह ने 11 शादियां की थी, 9 अज़वाज एक वक्त दे अंदर अल्लाह दे नबी दे घर मौजूद रही। तू मेरे नालों अगे निकल दे। सुन फमन रागिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जेरा बंदा मेरी सुन्नत तो मुंह मोड़े मैं मुहम्मद दे नाल उसका कोई ताल्लुक कोई नहीं। समझ आई साथियों नो? ए निकाह वाले कार्ड आंदे ना, शादी कार्ड है, उत्थे हदीस लिखी होंदी है अन निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत से है, ये अलहदा हदीस है। आगे ये अलहदा हदीस है फमन रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, कि जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा वो मुझसे नहीं है। लेकिन ऐसा समझा भाई ये सिर्फ निकाह वास्ते आई है, ये समझाया से ना,
کیونکہ شادی کارڈ تے لکھ دیا بھئی جیرا بندہ نکاح نہیں کردا اے سنت پوری نہیں کردا او تا نبی دے اسے چو نہیں تے جیرا داڑھی من کے نبی دی سنت نو ذبح کر دے وہ نبی دی امت وچ ہے۔ دیکھو نا حدیث کہہ رہی ہے من رغبا، جیرا بندہ منہ پھیرے ان سنتی میری سنت تو فلیس منی، او دا میرے نال تعلق کوئی نہیں۔ اور یاد رکھ دن قیامت دے ہکئی نسبت کا معاملی ہے، نہ مرشد دی نسبت کا معاملی ہے، نہ کسی پیر دی نسبت کا معاملی ہے، نہ خاندان دی نسبت کا معاملی ہے، نہ تیرے عہدے دی نسبت کا معاملی ہے، اور نہ تیرے پیسے اور ٹکے دی نسبت کا معاملی ہے۔ تیرے کا معاملی ہے تو ہکئی نسبت محمد الرسول اللہ کا معاملی ہے۔ اور یاد رکھ میرا پیغمبر واضح فرما رہے ہیں فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جیرا میری سنت تو منہ موڑے او دا میرا کوئی تعلق کوئی نہیں۔ تو آدھا میری نبی نال نسبت ہے، نبی آدھا ایو جے بندے دی نسبت میں محمد نال کوئی نہیں۔ اور ذرا خود گریبان میں جھانک اور دیکھ، اگر نبی انکار کر دے اپنے ساتھ نسبت کا اور تعلق کا، بتا پھر تیرے لیے نجات کہیں ہے؟ تے پھر کے منگ دے او داڑھی مون کے نالی سٹانو۔ اللہ دی قسم ہے ظاہراً تو یہ چند بال ہے نا، چند بال، لیکن ان کی ایک ایک بال کی قیمت زمین و آسمان سے بھی زیادہ ہے۔ آسان تا کٹ کے نالی جوا دیں دیا تے خیال بھی نہیں آندا۔ اللہ دی قسم ہے اے صرف وال نہیں کٹے، اے محمد دے نال تعلق کٹائی، نبی دے نال تعلق کٹائی۔ بہرحال یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، داڑھی کے موضوع پہ کبھی تفصیلی بیان کریں گے پورا انشاءاللہ۔ آج جو موضوع ہے وہ سنت کا ہے۔ اللہ دے نبی نے فرمایا او قسمہ چاون والے میرے صحابہ سنو، ہونے او قسمہ اپنیاں توڑو، کہ کرو قسمہ توڑ دیو، کیوں؟ اس واسطے کہ دین ایدہ نہ نہیں جے تواڈی جنہیں مرضی آئے کر لو، نہیں نہیں، دین نہ ہے میں محمد الرسول اللہ دی سنت تے چلن دا، اور جیرا بندہ میری سنت تے چل پیا اگے پیچھے جے کمیاں ہو بھی گئیاں اللہ آپ ہی معاف کر دے گا، اللہ معاف کر دے سی، لیکن کم از کم نبی دے طریقے دی قدر تا کر، نبی دے طریقے نو اپناتے صحیح۔ میرا بھائی اللہ نے قرآن مجید دے اندر فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اسوۃ حسنہ، اور لوگوں میرے نبی کے طریقے پر چلنے میں تمہارے لیے کامیابی ہے، تمہارے لیے ماڈل بنایا ہے۔ تو میں نے اپنے نبی کو ماڈل بنانے کا کیا مطلب ہے؟ نبی کو ماڈل بنانے، جنہیں ایک بڑی عجیب جی گل ہے کہ اساں کعبۃ اللہ شریف دا تصویر اور ماڈل بنا کے نا، کعبہ شریف دا ماڈل بنا کے اپنے گھراں دے اندر، بیٹھکاں دے اندر، دکاناں دے اندر لانے کر دینے لوگ، پر کعبے والے پاسے منہ کر کے نماز دا سجدہ نہیں دیندے ہے نا یار گل کہ نماز نہیں پڑھدے تے کعبۃ اللہ دی تصویر لا کے لا رہی ہے، کیا دے مینوں کعبے دے نال محبت ہے؟ اچھا روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے نال محبت ہے جی، کہ جی گھر تصویر روضہ رسول دی لا کے لا رہی ہے؟ کرتے ہیں نا لوگ، لیکن ذرا سوچنے کی بات ہے بھئی نبی کے ساتھ محبت ہے تو نبی والے آتے ہیں اپنا۔ اللہ تو فرماتے ہیں نبی کی سنت کو اپنائے گا تو اللہ کے ہاں تیری قیمت لگے گی، اور نبی کی سنت کو چھوڑے گا تو تیری اللہ کے ہاں ایک وال برابر تے ککھ برابر بھی قیمت کوئی نہیں۔ سمجھ آئی ساتھیاں نو؟ سنت دی اہمیت نو دل ذہن وچ رکھو۔ اچھا بعد دفعہ مسئلہ بیان کرو نا تو لوگ پتہ کیا آتا ہے، اے دسو جی اے فرض ہے یا سنت ہے؟ پوچھ دینا لوگ اے فرض ہے یا سنت ہے؟ یہ مطلب یہ ہوتا ہے فرض ہے تو وقت کرنا ضروری ہے، تے سنت ہے تو وقت خیر ہے۔ چلو سن میں تینے ایک حدیث سناواں۔ حضرت حذیفہ بن یمان
आखो रजी अल्लाह ताला, रजी अल्लाह ताला नो। एक दफा गए शाही दावत दे अंदर, वडेरे लोगों की दावत आई, किसी जगह ते वफद बन के गए, उस दावत दे अंदर बैठे हुए दस्तरखान लगे है। उस वक्त बादशाह भी दस्तरखान ते रोटी खाते हैं। अजकल साढ़े जे गधा भी दस्तरखान ते नहीं खाते रोटी, कितने चारपाई सट्टी उदों ते बैठ गया है, टेबल ते डाइनिंग टेबल पे बैठ के खाना खा लिया, कभी किस तरीके से खाना खा लिया। उस वक्त के वडेरे भी समझदार हैं, अजकल वाले असा सारा दी पता नहीं क्या हालत है, सारे जानते हैं। और इसको पूछ भाई यार, अगर तू यह खाना नबी दे तरीके दे मुताबिक खा, पेट तेरा भरी मने ते सवाब तेनू खाने खावन दा खुद ब खुद मिल वैसे है। और जिन्हें एक साहबी मकान बनाते पे ते रोशनदान लगा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो गुजरे, मकान डिठा, साहबी ने देख के तो फरमाया यार ये दसा भाई ये उतो सुराख जिहा क्यों रखा ही। उसका यार रसूल अल्लाह वेंटिलेशन होगी, हवा की क्रॉसिंग होगी, अस इस वास्ते रखते हैं ना, अस इस वास्ते रखते हैं थोड़ी सी धूप भी आ जाएगी, अगर रुख इस साइड का हो तो उधर से वेंटिलेशन भी होगी, क्रॉस भी होगी, हवा क्रॉस होगी, इसीलिए हम रखते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर तू ये सुराख रखते वक्त सिर्फ ये नियत कर लेता कि यहाँ से मस्जिद नबवी की अजान की आवाज़ आएगी, हवा रुक जाती, शकन नहीं। तो फरमाया फिर नियत ये कर दा जितने तक सुराख खड़ा रहा उस वक्त तक तेनू सवाब आंदा रहा है। एक और गल अजकल और याद आवन लग गई, चलो ये भी फायदे दी गल। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक यहूदी ने सवाल किया, जनाब आप किस वक्त इबादत करते हैं? हजरत अली का नाम लेते हैं ना सारे, सुनो। फरमाया कि उससे वो पूछता है हजरत आप किस वक्त इबादत करते हैं? हजरत अली ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, फरमाया हम 24 घंटे अल्लाह की इबादत करते हैं। यहूदी चौंक गया, 24 घंटे इसका क्या मतलब है? खाते पीते नहीं हो, सोते नहीं हो, कारोबार नहीं करते, कोई काम धंधा नहीं करते? हजरत अली ने फरमाया करते हैं। कहता आप तो कह रहे हैं मैं 24 घंटे अल्लाह की इबादत करता हूं। फरमाया पागला तू समझा नहीं मेरी गल, समझ, मैं सारे काम करता हूं लेकिन हर काम नबी की सुन्नत के मुताबिक करता हूं, मेरा वो काम इबादत बन जाता है। दस इस फार्मूले ते मैं ते तुस अमल कर सकते हैं या नहीं? कर सकते हैं ना। खाना खावन लग, जरा सुन्नत के मुताबिक हाथ धो के बैठ जा है, उसके बाद सोने लग, नींद करने लग, थोड़ा दाईं करवट सो जा इस तरीके से हाथ रख के, और बिस्मिक अल्लाहुम्मा अमूत व अहया, अल्लाहुम्मा बिस्मिक अमूत व अहया ये पढ़ के सो जा। पूरी रात इबादत का सवाब, खाना खा, खाना खाने में भी इबादत का सवाब, कारोबार कर बिस्मिल्लाह पढ़ के कर, पूरे दिन की इबादत का सवाब, नमाजों के औकात में नमाजों की पाबंदी कर, कारोबार को रोक के चला जा, तेरे लिए वो काम भी इबादत बन जाएगा। मुसलमानों नू तरीका ही नहीं आया अल्लाह नू राजी करन दा, ठीक है जी। अपनी मर्जी पोईए ते दीन दी गल ते अमल कीता है, और अपने दिल नहीं मन्ना ते दीन दी गल ते अमल नहीं कीता। 1:30 बज गया है जी। अच्छा, हजरत हुज़ैफा बिन, आखिरी हदीस पूरी कर ले, आधे मिनट में इंशाल्लाह खत्म हो जाएगी। हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए और वहां जाकर खाना खा रहे हैं। खाने के दौरान निवाला और लुकमा नीचे गिर गया, गिर पड़ता है बात, अब हाथ से छूट गया, नीचे गिरा। हजरत हुज़ैफा बिन यमान निवाला उठाया और साफ करके खाने लगे। पीछे से उनका गुलाम खड़ा था, नौकर। ए गुलामा दी सोच सुने जरा, गुलामा दी, गुलाम खड़ा था और कहने लगा जनाब क्या मतलब भाई, कितने वडेरे लोग च बैठे हो ते तुसा तल्लो निवाला चाह के खांदे पे हो। हजरत हुज़ैफा बिन यमान, तवज्जो कर, आज भी हमें यही सोच जो है ना कई सुन्नतों से रोक देती है, और ये तुम पता होना चाहिए ये गुलाम बंदे दी सोच होंदी, आजाद बंदे दी सोच नहीं होंदी।
समझ आई? ए गुलामी का निशान है, अलामत है कि बंदा लोगों के तरीकों को अपने ऊपर मुसल्लत करता है और अपना दीन और हक वाले तरीके को जो है अपने ऊपर मगलूब समझता है। अल्लाह, हज़रत हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खाने लगे तो वो आगे से इशारा करके कहता है, जनाब देखो तो सही किस किस्म की महफिल है, VIP VVIP महफिल है, इसमें आप नीचे से निवाला उठा के खाने लगे हैं। हज़रत हुज़ैफा ने बड़े कमाल का जुमला फरमाया, तवज्जो से दिल पर लिख ले। फरमाते हैं, अतरो को सुन्नत हबीबी बिहाउलाइल उमका, ओ मेरा गुलामा, क्या इन जाहिलों की वजह से मैं अपने मोहम्मद की सुन्नत छोड़ दूं? ये कतन नहीं हो सकता। और जेंदे दिल च सुन्नत दी अहमियत होवे, और जेंदे दिल दे अंदर सुन्नत दी कदर होवे, अल्लाह दी कसम है लोगों दी परवाह नहीं करदा। ते जेंदे दिलों दे अंदर सुन्नत दी अहमियत ना होवे, वो अपनी फौतगियां तो बाद बैठ के फैते पढ़दे आदे लाग यार लोग क्या आक्सन करता है ना, ये इस तरह है, फौतगी के बाद फैते पड़ता रहता है। क्यों भाई? आखिर जी लोग क्या आक्सन, ये रस्म न करा तो लोग क्या आक्सन। आखिर जी ऐसा सुन्नत समझ के नहीं कर दे, रस्म समझ के कर दिया। गल इस मुकदी सुन समझावा तेनू, तेरी ते मेरी नजात दा मदार रस्म नहीं सुन्नत है ना, रस्म नहीं सुन्नत। और सुन्नत जिथे भी हटेगी उत्थे बिदत आ जाएगी। जिथे भी तू सुन्नत छोड़ेगा ना उत्थे खुद ब खुद बिदत आ जाएगी। और ये तजर्बे की बात है, तजर्बे की बात है, दिलों पे मेरे भाइयों लिख लो। इस मस्जिद में तौहीद का प्रचार छोड़ दो, एक वक्त आएगा, जल्दी वक्त आ जाएगा कि यहां पर शिर्क के नकारे बजेंगे। मैं गारंटी से कहता हूं, तौहीद का बरमला और खुलेआम ऐलान छोड़ो, खुद ब खुद इस मिंबर से शिर्क बयान होगा। एक दूसरा तजर्बा, सुन्नत छोड़ के देख, खुद ब खुद बंदा बिदत में फंस जाता है। ठीक है, मेरे अल्लाह ने तरीके जो बनाए हैं उन तरीकों को अपनी जिंदगी का जिंदगी गुजारने का उसूल बना ले, अल्लाह की कसम है कभी रुसवा नहीं होगा। ऐथे बन हाफिज जी दे नाल पर एक इलाका है, उत्ते एक मौलवी साहब ने तौहीद जो खुल के बयान की थी, ते लोगों फैसला किया भाई मौलवी साहब ने कड्डो इथों जी, अल्टीमेटम दे दिया भाई मौलवी साहब अपना इंतज़ाम करो। बस मौलवी साहब बेचारे, मौलवी बेचारे मजबूर होते हैं, क्योंकि मुआशी तौर पर तो एक बड़े वैसे ना मौलवियों का गिला भी हो जाएगा। ये समझते हैं भाई असा सिर्फ मस्जिद का मुसल्ला संभालना है तो जुम्मा पढ़ाना है, बस काम नहीं करना। इस वास्ते मुआशी तौर पर ये कमज़ोर होते हैं। हालांकि इनका हक बनता है दीन की खिदमत भी करें, साथ साथ दुनिया का कारोबार भी करें। और आलिम होकर, मौलवी होकर जो कारोबार करता है लोगों पे बड़ा असर पड़ता है। लोग समझते हैं यार मौलवी होकर झूठ नहीं बोलेगा, उसका बिजनेस बड़ा चमकता है, अल्लाह बरकत देता है। बहरहाल उसने देखा भाई हुण तो मेरी छुट्टी होने वाली है, तो बच्चों को कितों भले ऐसा। शेख गुलामुल्लाह खान रहमतुल्लाह ताला अलैह उनके पास गया, कहते हैं हजरत आप भला करें, एक जुमा हमारी मस्जिद में पढ़ाएं और लोगों का ज़हन बनाएं, ताकि लोग ज़रा थोड़ी सी जो है ना मेरी बात को लें और मुझे ना निकालें मस्जिद से। शाह खान साहब, मौला खान साहब रहमतुल्लाह, वो तशरीफ़ लाए जुमे पर, उन्हें इत्थे आके तो तौहीद डट के बयान कर दी, खोल के तौहीद बयान की थी। ओ पहले की पोजीशन आई भाई, पहले मौलवी साहब को अल्टीमेटम दिया हुआ था, गुलामुल्लाह खान दी तौहीद सुनी ना, उन्हें आखा जी कल की बजाय तुम अज्जो निकलो। मौलवी साहब ने बिस्तर शिस्तर संभाला, सामान शमान उठाया, शेख साहब से कहने लगा हजरत मैं आखा तुम आके जरा मेरा रास्ता हमवार कर सो, तुम उल्टा मेरी जोड़ों च बैठ गए हो। शेख साहब ने फरमाया यार बात यह है भाई रिस्क अल्लाह के हाथ में है और मसला बताना हमारे जिम्मे है, हम अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे, अल्लाह अपनी जिम्मेदारी निभाएगा। ठीक है, मसला खोल के बयान कर, बाकी अल्लाह एक दरवाजा बंद ते 100 दरवाजे खोल देंदा, छोड़ इन्हां गल्लां नूं।
وہ بندہ خود بتاتا ہے، کہتا ہے ہم چلے گئے گھروں میں، ہفتہ ڈیڑھ گزرا، اسی مسجد والے گاڑیوں پر چل کے ہمارے گھر میں آ گئے، اس جی آپ واپس آ جائیں مسجد سنبھالیں۔ تو گل ہے بے توحید دی گل کھول کے بیان کر، ڈر کہیں تو بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہوندا۔ جیری رات قبر چے اللہ دی قسم دنیا تے نہیں آ سکتی، اور جیری دنیا تے باقی راتیں ہیں اللہ دی قسم ہے کوئی قبر چ ٹائم تو پہلے نہیں پہنچا سکتا۔ لا یستقدمون ساعتا ولا یستاخرون، ایک سیکنڈ واسطے بھی کوئی تقدیم و تاخیر ہے، کوئی جلدی یا لیٹ نہیں کر سکتا۔ اللہ دا فیصلہ جتھے آونا ہے اتھے ہی آونا ہے، ٹھیک ہے؟ تے جتھے بھی توحید دا بیان ہوئے اتنے شرک نہیں آ سکتا۔ توحید چھوڑے گا تو شرک غالب آ جائے گا، سنت کا بیان کرے گا تو پھر سنت غالب رہے گی، سنت کو چھوڑے گا تو بدعت کا غلبہ آ جائے گا۔ اور موحدہ اپنے اندر توحید کو بھی جگہ دے اور اپنے ظاہر سنت کو بھی جگہ دے، سنت کے مطابق تو زندگی گزار، اللہ تمہیں ہر قسم کی بدعت سے بچا لے گا۔ زندگی رہی اگلے جمعے انشاءاللہ بدعت دے نقصانات، بدعت دی تعریف وضاحت نال بیان کرساں، ساتھی ٹائم نال تشریف لے آوے، اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے۔